غائب موجود علی راحت ایمان علی مقصد قرآن علی عشق فراوان علی عشق میں قربان علی عشق پیغمبر پہ علی خون تیرے منبر پہ علی کوئی بغیر گزارا ہی نہیں یار کس ایمان کی بات کرتے ہو حب علی برات من نفاق میرے آقا نے فرمایا علی کی محبت نفاق سے دور کرتی ہے حب علی برات من النار علی کی محبت جہنم سے دور کرتی ہے یارو یہ حدیثیں دے رہا ہوں اسی من آمن بی بدعت علی ابن ابی طالب یہ حدیثیں دے رہا ہوں میرے آقا فرمایا جس نے لا الہ الا اللہ پڑھا محمد رسول اللہ پڑھا سن لے جب تک علی ولی اللہ نہیں پڑھے گا کلمہ ہی قبول نہیں حدیثیں دے رہا ہوں اہل سنت کی کتب سے دے رہا ہوں پتا چلا آئے ہائے پتا چلا علی کی ولایت کے بغیر گزارا ہی نہیں ساری زندگی اللہ اللہ کی ضربیں لگاتے رہو ساری زندگی تاجدار کائنات کی رسالت کو مانتے رہو جب تک ولایت علی کا اقرار نہیں کرتے ایمان کی مہر ہی نہیں لگے گی ایمان کی مہر میرے آقا نے علی علیہ السلام کو تو کہا تھا انت منی وانا منک علی تو مجھ سے میں تجھ سے علی و نسلی علی میری اصل ہے یاروں میں کچھ جملے تو نہیں کہہ رہا حدیثیں الناس من شجر شتا بانا علی من شجرۃ واحدۃ میں لوگ جدا جدا شجرا سے حسب سے نسب سے میرا ولی کا ایک ہی حسب ایک ہی نسب ایک ہی شجرا میرے آقا نے فرمایا خلق تو آنا علی میں نور واحد اگر میں ترجمہ بھی نہ کروں متن ہی پڑھتا جاؤں تو فجر ہو جائے گی ماں کو کسی نے شانے سنائی نہیں پڑھائی نہیں سکھائی نہیں سنیت کے ٹھیکے داروں آج خارجیت کی جڑ کاٹ کے جاؤں گا یہ ہے سنیت علی علیہ السلام یا میں سلم ہاں دالی کے رحمہ ہوں نحمی مدہ ہوں نحمی کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ بس صحیح ہوں ہاد آخی ممن و امی و خاندانی ہاتھ اب فرحج القروب انی حدیثیں دے رہا ہوں میں سلمہ یہ علی میرا بھائی علی کا گوشت میرا گوشت میرا گوشت علی کا گوشت علی کا خون میرا خون میرا خون علی کا خون یہ میری طرف آنے والی ہر بلا ہر مصیبت کو روکنے والا علی ہے یہ اسد اللہ ہے اور لعنت ہے علی کے دشمنوں پر یہ حدیث دے رہا ہوں یار کیا بات پتا چلا پتا چلا پہلی گواہی لا الہ الا اللہ دوسری محمد رسول اللہ تیسری علی علی کوئی بلا آتی نہیں تو اگر گھر پہ علی پھر مفکر کی علی سانس مدبر کی علی روح مفسر کی علی موت مقشر کی علی موت مقشر کی علی موت مقشر